میرے جلتے بدن پر ہاتھ سے تحریر لکھ لکھ کر مٹانا بھول جاتا ہے، وہ اکثر رت جگہوں میں عہد و پیمان کر تو لیتا ہے، نبھانا بھول جاتا ہے، میری بے جان سوچوں کی کتھائیں جان لیتا ہے، میں ہمت ہار جاتا ہوں، مجھے تحریک دیتا ہے، نئی منزل کے رستے پر اڑانوں کی صدا دے گا، وہ مجھ کو برق دیتا ہے، اڑانا بھول جاتا ہے۔ سنا ہے عشق ہے ہم سے بہت بے لوس بے مقصد، میرے کوچے دریچے اس کی آنکھوں میں مقید، بلا کا حافظہ بھی ہے، فصاحت بھی بہت، لیکن وہ اکثر دل کی باتیں مجھ سے کرنے کو بلا کر مل تو لیتا ہے، بتانا بھول جاتا ہے۔ دیے کی لو پہ دل رکھ کر اسے پرکھوں تو جل جاؤں، میں جل جل کر پرکھتا ہوں، وہ رہ رہ کر جلاتا ہے، صراط ہجر پہ چل کر پریشان حال چل چل کر، میں ایک مٹی کا پتلا ہوں، میں تھک کر بیٹھ جاتا ہوں، میرے ڈھلتے بدن کو خاک میں ملنے نہیں دیتا، وہ بجھتی آگ کو بادِ صبا آنچل تو دیتا ہے، بجھانا بھول جاتا ہے۔ میں ہی روٹھا ہوا ہوں، پھر بھی شکوے کر تو لیتا ہے، منانا بھول جاتا ہے۔